سوال: کیا ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت خوف اور طمع سے کریں؟ جواب: جی ہاں، عبادت کے وقت ہماری یہی کیفیت ہونی چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں کی حالت بیان کرتے ہوئے فرمایا: یدعون ربہم خوفا وطمعا، وہ مومنین اپنے رب کو خوف اور طمع کے ساتھ پکارتے ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعا کی تحسین فرمائی: اللہم انی اسألک الجنۃ واعوذ بک من النار، اے اللہ میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں اور جہنم سے تیری پناہ چاہتا ہوں.